أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله। सारी तारीफें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए जो खालिक अर्ज़ व समा मुदब्बिर इंसुजा है, और हजारों दुरूद उसके नबी मोहतरम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस पर जो रहमतुल लिल आलमीन और मुअल्लम आज़म है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे और अपनी इस्लाह की कोशिशों में मसरूफ होंगे। दुआ है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से कि हमें ऐसी राहों पे चलाए जो सीधी जन्नतों में जाती हों। अल्लाह करीम हमें अपनी रज़ा के रस्तों पे रखे, अल्लाह करीम हमें जन्नत की राहों पे चलाए, अल्लाह करीम हमें सिराते मुस्तकीम पे रखे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारी नस्लों की हिफाजत फरमाए, हर किस्म के शर और हर किस्म के फितने से अल्लाह करीम मुसलमानों की नस्लों की हिफाजत फरमाए। आज एक बड़ा खूबसूरत सा उन्वान है हमारे पास, जिसको लेके हम आज अपनी बात करेंगे। कुशादगी रिस्क के बारे में हम आज बात करेंगे कि कौन सी दुआएं हैं जो रिस्क की कुशादगी के लिए हमें अपनी जुबानों से जारी रखनी है। पहले रिस्क देख लीजिए, किस किस रिस्क की बात होने लगी है। आपको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से दिया गया माल असबाब वो तो है ही रिस्क। आपकी सेहत भी रिस्क है, आपका ईमान भी, आपका कल्बी इत्मीनान भी, आपकी अक्लो दानाई भी, आपकी बसीरत भी, आपकी सूरत भी, आपकी सेहत भी, आपकी औलादें भी, आपके पास मोहब्बतें भी, आपको दी गई इज्जतें भी, आपके रिश्तेदार भी, आपके ताल्लुक वास्ते भी, आपके खानदान भी, ये सब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से दिया गया रिस्क है। हमें इस सारे रिस्क की कुशादगी के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआएं मांगनी है। और वो कौन सी दुआएं हैं? बाज़ तो वही कह लें कि आपके पूरे की पूरी इबादत के कुछ ऐसे मगज़ होते हैं, कुछ ऐसा लुब्बे लुबाब सा होता है कि अगर वो मुख्तसर से जुमले भी आपके हाथों में आ जाएं तो वो ऐसी ताकतें रखते हैं कि आपके ऊपर हर किस्म के रिस्क के इजाफे और हर किस्म का रिस्क जो है वो निछावर होने लग जाता है। तो आज हमने कोशिश करनी है कि अपने रिस्क की कुशादगी के लिए हमने दुआएं सीखनी है और फिर अपनी जुबानों से उन दुआओं को हमने जारी रखना है। सबसे पहले अपनी बात का आगाज करते हैं। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की बताई गई एक दुआ है, उसको अपनी जुबान से जारी रखना है। बताया जाता है, सहीहैन का सिलसिला है और वहां पे हदीस मुबारका में बताया जाता है कि जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के ऊपर दुनिया से रुखसत होने का वक्त आया, अलमे नज़र का मामला है, जब दुनिया से जाने का वक्त आया, उन्होंने अपने बेटे को अपने पास बुलाया और उससे कहा कि ये अल्फाज जो हैं इनको विरदे जुबान कर लो, ये अल्फाज अपनी जुबान के ऊपर जारी कर दो, इस तस्बीह को अपनी जुबान का विरद बना लो। तस्बीह क्या थी? सुबहानल्लाह व बिहम्दिही, सुबहानल्लाह व बिहम्दिही। इस तस्बीह को, इस विरद को अपनी जुबान पे जारी कर लो। फरमाया हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे से कि ये तस्बीह अपनी जुबान का विरद बना लो, ये हर शय की नमाज है और इसके जरिए से मखलूक को रिस्क दिया जाता है। ये इतना बड़ा सा आपको विरद मिला, इतना बड़ा सा मामला। एक और तफसीर के मुताबिक, तफसीर इब्ने कसीर के मुताबिक, आपको पहले भी बताया था कि जो कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह है वो जमीन वालों के लिए वजीफा दिया गया,
اور آسمان والوں کو جو وظیفہ دیا گیا ہے وہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم ہے، یہ آسمان والوں کے لیے وظیفہ ہے۔ تو یہ جو دعا ہے، جو رزق کی کشادگی کی دعا جو حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو بتائی، یہ سبحان اللہ و بحمدہ، یہ صرف اتنی سی دعا ہے۔ اس دعا کو ورد زبان کر لیجئے، آپ کے اوپر رزق کی کشادگی ہوئی، کہہ لیجئے اللہ کا فضل آپ کے اوپر برسنے لگ جائے گا۔ اس کے ساتھ جو دوسری بات آپ کے لیے ایڈ کرنے لگی ہوں، سب سے پہلے تو کہہ لیجئے جو آسان چیزیں آپ کے لیے بولنا آسان، آپ کی زبان کے اوپر ہلکے معاملات، اور جو آپ کو آپ کے ذہن میں ہیں، آپ کی یاداشت میں محفوظ ہیں، جن کو آپ جانتے ہو۔ بعض دعائیں ایسی ہوتی ہیں جب آپ کو بتاتے ہیں تو آپ کو ان کا ڈھونڈنا پڑھنا مشکل لگتا ہے، یا آپ کو یاد نہیں ہوتی ہیں تو آپ کو وہ یاد کرنی مشکل ہوتی ہیں۔ تو سب سے پہلے یہ وہ آسان چیزیں بتا رہی ہوں کہ جو آپ کی میموری میں بھی محفوظ ہیں اور آپ کی زبانوں کے اوپر بھی بڑی آسان ہے، اور آپ کو ان کے پڑھنے میں کوئی دشواری یا کوئی اس میں کہہ لیجیے نسیان یا بھول چوک نہیں ہے، آپ کے لیے آسان ہے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، اور اس کے بعد آپ جانتے ہیں کون سی چیز ہر قسم کے رزق میں اضافے کرتی ہے؟ آپ کی عزت کیا، آپ کے مال اسباب کیا، آپ کی شہرتیں کیا، آپ کا قلبی اطمینان کیا، آپ کی اولادیں کیا، آپ کے ہر قسم کے مال، صورت، سیرت، بصیرت کیا، آپ کی عقل و دانائیاں کیا، ہر چیز میں اضافہ جو دوسری چیز کرتی ہے، وہ چیز میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پہ درود بھیجنا ہے۔ اب یہ کہہ لیجئے کہ چھوٹے چھوٹے درودوں کی تلاش میں نہ نکل پڑیے۔ جو درود آپ نماز میں پڑھتے ہیں، درود ابراہیمی، اس درود کو اپنی زبان کا ورد بنا لیجئے۔ آپ یقین مانیے، رحمتیں کیا، اللہ کا فضل کیا، اللہ کی طرف سے برکتیں کیا، اللہ کی طرف سے رزق کیا، ہر شے کے دروازے آپ کے لیے کھول دیے جائیں گے۔ تو یہ سب سے پہلے جو آپ سب کو آتا ہے، آپ بھولے ہوئے نہیں ہو، یہ دو چیزیں جو ہیں، ان کی تسبیحات جو ہیں، یا اپنی تسبیح کا معاملہ صرف اور صرف گنتی مقرر کرنا نہیں ہے یا گنتی کرنا نہیں ہے۔ تسبیح ایک یاد دہانی ہوتی ہے۔ تسبیح ہم ہاتھ میں اس لیے پکڑتے ہیں کہ بعض دفعہ آپ خاموش ہو جاتے ہو، دھیان کہیں اور چلا جاتا ہے، کچھ اور سوچنے لگ جاتے ہو، اور آپ کے ذہن سے نکل جاتا ہے کہ آپ اللہ کا ذکر کر رہے ہو، کچھ تسبیحات پڑھ رہے ہو، کچھ قرآن کی آیات پڑھ رہے ہو تو بھول جاتے ہیں، اور کہہ لیں کہ ذہن جو ہے وہ کچھ اور افکار میں مصروف ہو جاتا ہے۔ تسبیح ایک یاد دہانی ہوتی ہے، جب آپ کے ہاتھ میں ہوتی ہے تو آپ کو یاد آ جاتا ہے کہ آپ پڑھ رہے تھے کچھ اور آپ پڑھتے رہیے، تو وہ آپ پڑھتے رہتے ہو۔ تسبیح گنتی مقرر کرنے کے لیے نہیں پکڑی جاتی، تسبیح جو ہے وہ آپ کی یاد دہانی کے لیے آپ کے ہاتھ میں آتی ہے۔ اس کو پکڑ کے رکھیے تاکہ آپ کو ذکر کرنا یاد رہے، اور کچھ نہ کچھ اذکار جو ہیں وہ آپ کی زبانوں سے جاری رہے۔ اور بعض دفعہ ایک دو دفعہ پڑھتے ہیں اور تسبیح ہاتھ میں ہو تو کبھی کبھی پڑھتے پڑھتے اس کے سرکل پورے ہوتے جاتے ہیں۔ تو اس لیے یہ دو چیزیں جو ہیں، یہ ان کی تسبیحات جو ہیں اپنے لیے رزق کی کشادگی کی جو چابی آپ کو دی جاتی ہے، یہ دو اذکار جو ہیں ان کو اپنی زبانوں سے جاری کر لیجیے۔ اس کے بعد قرآن کی ایک آیت ہے، اور اس آیت کے لیے آپ سورہ آل عمران کی آیت 26-27 کی بات آپ کو بتائی جا رہی ہے۔ سورہ آل عمران 3 پارہ، اس میں یہ آیت آتی ہوتی ہے، اور یہ بھی آپ میں سے اکثر لوگ ہیں ان کو آتی ہے، اور اگر نہیں آتی تو قرآن کا پیج کا نشان لگا کے رکھ دیجئے، صبح کے اذکار میں بھی پڑھا کیجئے، شام کے اذکار میں بھی پڑھا کیجئے۔ قرآن کی آیت ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر۔ دوسری آیت ہے، تولج اللیل فی النہار وتولج النہار فی اللیل وتخرج الحی من المیت وتخرج المیت من الحی وترزق من تشاء بغیر حساب۔ یہ دو آیات ہیں، اپنی زبان پہ ان کو جاری کر لیجئے، صبح و شام کے اذکار میں ان کو پڑھا کیجئے، اور اس کے ساتھ تفسیر ابن کثیر کی بات آتی ہوتی ہے، اس کے ساتھ حدیث مبارکہ کی ایک دعا ہے، اس کو ساتھ شامل کر لیجئے۔
वो दुआ कौन सी है? पहले इन आयत का तर्जुमा देख लीजिए। कुल्लिल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दीजिए, अल्लाहुम्मा, ए मेरे अल्लाह, मालिकल मुल्की, ए बादशाह, ए मालिक मुल्क के, ए बादशाह जमाने के, दुनिया के, कायनात के, तो तिल मुल्क मन तशा, तू ही देता है बादशाहतें जिसको तू चाहता है, वतंज़िउल मुल्क मिम्मन तशा, और तू वापस ले लेता है बादशाहतें जिससे तू चाहता है, वतुइज़्ज़ु मन तशा, जिसे तू चाहता है उसे इज्जतें देता है, वतुज़िल्लु मन तशा, जिसे तू चाहता है उसे पस्ती देता है, बियदिकल खैर, तेरे हाथ में भलाइयां हैं, इन्नका अला कुल्ली शैइन कदीर, बेशक तू हर शय के ऊपर कादिर है, तूलिजुल लैल फिन नहारी, तू ही है जो दाखिल करता है रात को दिन में, वतूलिजुन नहार फिल लैल, और तू ही दाखिल करता है दिन को रात में, वतुखरिजुल हय्य मिनल मय्यिती, तू खारिज करता है जिंदा को मुर्दा से, वतुखरिजुल मय्यित मिनल हय्य, और तू निकालता है मुर्दे जिंदा से, वतर्ज़ुक़ु मन तशा, जिसे तू चाहता है रिस्क देता है, बेगैर हिसाब, बगैर हिसाब के जिसे तू चाहे रिस्क अता कर दे। ये दो आयात ये सुबह शाम के अज़कार में जारी रखिए। इसके साथ हदीस मुबारका की एक दुआ है, उस दुआ को मैं आपको बताती हूँ। ये सुनन तिर्मिज़ी की रवायत आती है और तफसीर इब्ने कसीर में भी ये दुआ आपको मिलती होती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दुआ सिखाई, अल्लाहुम्मा कफिनी बिहलालिका अन हरामिका व अगनिनी बिफज़लिका अम्मन सिवाक। ये दुआ आप कह लीजिए इतनी खूबसूरत सी दुआ है। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये दुआ सिखाई तो फरमाया गया कि अगर तुम्हारे रिस्क में तंगी है और इतनी तंगी हो गई कि तुम मकरूज हो गए हो, तुम्हारे ऊपर कर्ज आ गया है, और अगर तुम्हारा कर्ज किसी पहाड़ के बराबर भी है, तो अगर ये दुआ तुम पढ़ने लग जाते हो, अल्लाह रब्बुल इज्जत तुम्हारे लिए ऐसे असबाब बना देता है कि तुम्हारे पहाड़ों के बराबर कर्ज भी उनके उतरने के सबब और असबाब बन जाते हैं, और तुम्हारे रिस्क में अल्लाह के हुक्म से कुशादगियां हो जाती हैं। तो ये जो पहले आपको बताया है सूरह आले इमरान की आयत 26-27 की बात हो रही है, यानी कुल्लिल्लाहुम्मा मालिकल मुल्की की, और उसके साथ इस दुआ को शामिल करने की। इस दुआ को शामिल कर लीजिए तो अल्लाह रब्बुल इज्जत आपके लिए रिस्क के दरवाजे खोल देता है, और अल्लाह के हुक्म से अगर आपके ऊपर कुछ कर्ज हैं तो वो कर्ज भी अदा होने के सबब बन जाते हैं और आपके रिस्क में इजाफे हो जाते हैं। उसके साथ जो पहले कि और एक दुआ जो है, जो आसान दुआएं जो आपको पढ़नी आसान हो, और आप ये भी जानते हैं कि प्रोग्राम हमारे रिपीट भी 2 दफा वीक में होते हैं, तो आप उसको दोबारा भी सुन सकते हैं। फेसबुक पे, यूट्यूब पे भी ये आ रहे होते हैं, तो आप इन आयात को लिख भी सकते हैं और इसके मुताबिक आप कह लीजिए अपने अमल को जारी कर सकते हैं। एक दुआ मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, एक शख्स आपका करीम की खिदमत में हाजिर हुआ, कहा, अल्लाह के रसूल, मुझे कुछ दुआ सिखा दीजिए, खूबसूरत सी कोई दुआ मुझे सिखा दीजिए। आका करीम ने ये दुआ जो है ये उसे सिखाई, और ये सही मुस्लिम की रवायत आपको मिलती होती है, सही मुस्लिम की रवायत है। उस शख्स ने पूछा, ए अल्लाह के रसूल, जब मैं अपने रब से दुआ करूं तो मैं क्या कहूं और कौन सी दुआ करूं? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुआ मांगा करो, अल्लाहुम्मा गफिरली वरहमनी व आफिनी वरजुकनी। ये 4 अल्फाज हैं, अल्लाहुम्मा गफिरली वरहमनी व आफिनी वरजुकनी। ए अल्लाह, मुझे माफ फरमा दे, ए अल्लाह, मुझ पर रहम फरमा दे, ए अल्लाह, मुझे आफियतों और खैरियतों से रखना, ए अल्लाह, मुझे रिज्क दे दे। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इस दुआ को बताने के बाद आका करीम ने अपनी मुट्ठी को बंद किया, अंगूठा बाहर रहा और चारों उंगलियों को बंद कर लिया, और फरमाया, ये चीजें जो हैं तुम्हारी दुनिया और आखिरत को जमा कर देने वाली है।
یہ دنیا اور آخرت کی خیر کو، دنیا اور آخرت کے رزق کو جمع کر دینے والی یہ دعا ہے۔ اور یہ جو چیزیں آپ نے مانگی ہیں یہ آپ کے لیے دنیا اور آخرت کی خیریت مانگ لی ہے، آپ نے دنیا اور آخرت کا رحم مانگ لیا ہے، دنیا اور آخرت کی بخشش مانگ لی ہے۔ تو یہ اتنی خوبصورت سی دعا، 4 ہی حرف ہیں، اور یہی اس کے ساتھ ملتی جلتی، اس میں اللہم اہدنی شامل ہو جاتا ہے، اور اللہم آفینی بھی اس میں آپ پڑھتے ہوتے ہو۔ جب آپ نماز کا سجدہ کرتے ہو تو نماز کے 2 سجدوں کے درمیان میں جب سجدہ ایک کرنے کے بعد آپ بیٹھتے ہیں تو بیٹھنے میں جو دعا مانگتے ہیں یہ دعا وہاں پہ بھی پڑھی جاتی ہے، اور اس کے علاوہ بھی اس دعا کو مانگ سکتے ہیں۔ تو یہ اس کے بعد آپ اگلے سجدے میں جاتے ہو، یہ دعا جو ہے اس کو بھی اپنی زبان کا حصہ بنائیے اور اپنی زبان سے اس کو جاری کیا کیجیے۔ بہترین رزق کے لیے دعائیں مانگی جاتی ہیں۔ قرآن کی آیت ہے، سورہ آل عمران کی آیت آتی ہوتی ہے، یہ سورہ مائدہ کی آیت آتی ہوتی ہے۔ دعا وَارْزُقْنَا وَأَنْتَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ، وَارْزُقْنَا وَأَنْتَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ، ورزقنا ہمیں رزق عطا فرما، وانت خیر الرازقین، اور تو بہترین رازق ہے، تو بہترین رزق دینے والا۔ جب آپ دعا مانگتے ہیں تو دعاؤں میں آپ اللہم ارزقنا بھی کہتے ہوتے ہیں، ربنا ورزقنا بھی بولتے ہوتے ہیں۔ تو یہ کہہ لیں کہ آپ اپنے رب سے اس طریقے سے بھی دعا مانگ سکتے ہیں، اور اللہ رب العزت بہترین رزق دینے والا۔ ایک اور حدیث مبارکہ، ایک صحابی ہے، وہ اپنی بات بتاتے ہیں کہ جب وہ گھر میں آئے تو ان کے گھر میں کوئی چیز ایسی نہیں تھی جو ان کے کھانے پینے کے لیے موجود ہو۔ تب وہ اللہ سے دعا کر کے اپنے گھر سے باہر نکلے کہ میں کچھ حلال رزق کی تلاش میں جاتا ہوں اور رزق حلال کو تلاش کر کے واپس آتا ہوں۔ جو ان کی زوجہ ہیں انہوں نے گھر میں اپنے رب سے دعا مانگی، اللہم ارزقنا، اے اللہ ہمیں رزق عطا فرما۔ یہ بڑا خوبصورت سا اسلوب ہے جو آپ کو ان احادیث کے ذریعے سے، صحابہ اکرام کے اسلوب کے ذریعے سے آپ تک پہنچایا جاتا ہے۔ آدمی اللہ کا ذکر کرتے ہوئے گھروں سے نکلیں اور رزق حلال کی تلاش میں جائیں۔ عورتیں اپنے گھروں میں اپنے رب سے دعائیں اور رزق حلال کی التجائیں کرتی رہیں تو اللہ رب العزت رزق کے دروازے کھول دیتا ہے، رزق کی کشادگی ہو جاتی ہے۔ تو یہ جب وہ اللہ کا ذکر کرتے ہوئے، اللہ کا نام لیتے ہوئے رزق حلال کی تلاش میں گھر سے نکلے، جو زوجہ ہے اس نے گھر میں اپنے رب کے آگے اپنے دامن کو پھیلا دیا، اللہم ارزقنا، اے اللہ ہمیں رزق دے دے، یہ دعائیں کرنے لگ گئی۔ جب وہ اٹھ کے اپنے، کہہ لیجیے کہ اس زمانے میں جو چکی ہوا کرتی تھی جس میں آٹا پیسا جاتا تھا اور پھر روٹی بنتی تھی، جس میں گیہوں کو پیستے تھے، جب اس چکی کے پاس گئی تو وہ چکی میں سے آٹا گر رہا تھا، گیہوں پس رہا تھا۔ تو یہ کہہ لیجیے جب یہ واقعہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس پہنچا، یہ بات آقا کریم کے پاس پہنچی، جب اس کے جو شوہر تھے گھر میں آئے اور کہا کہ میرے بعد تمہیں کوئی رزق پہنچا، تو وہ کہہ لیجیے کہ اس نے کہا اللہ کے حکم سے رزق کے دروازے کھول دیے گئے اور اس چکی میں سے آٹا گرنے لگ گیا۔ جب یہ بات آقا کریم کو بتائی گئی، میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اگر اس چکی کے پارٹ کو اٹھایا نہ جاتا تو ہو سکتا ہے وہ ہمیشہ کے لیے چلتی رہتی اور اس میں سے رزق گرتا رہتا۔ تو یہ کہہ لیں کہ جو اسلوب سکھائے جاتے ہیں کہ اللہ کا نام لے کے رزق حلال کی تلاش میں نکلیے، جو گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ اللہ کے آگے اپنی جھولیوں کو پھیلا دیں اور اپنے رب سے رزق مانگے تو اللہ رب العزت ان کے لیے رزق کی کشادگی کر دیتا ہے۔ ایک اور دعا ہے اور بڑی خوبصورت سی دعا ہے اور بڑی آسان سی، اس لیے کہ آج کے معاملے اکثر اوقات یہ ذہن میں ہوتا ہے کہ آپ کو ایسی چیزیں بتائی جائیں جو صرف ریمائنڈر آپ کو دیے جائیں، ویسے وہ آپ کے پاس موجود ہوں، آپ کے ذہنوں میں محفوظ ہوں اور آپ کو پڑھنے آسان ہوں۔ اس بات کے لیے حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ کے پاس کچھ اشخاص آئے، کچھ لوگ آئے۔ ایک آیا،
اس نے آگے کہا کہ حضرت میرے پاس اولاد نہیں ہے، مجھے بتائیے میں کون سی دعا مانگوں، میں کون سا وظیفہ کروں کہ اللہ رب العزت مجھے اولاد کی نعمت سے والا مال کر دے۔ آپ نے اسے بتایا کہ استغفار پڑھو۔ اس کے بعد ایک اور شخص آیا، اس نے کہا حضرت مجھے بتائیے کہ میرے پاس مال اور اسباب کی بڑی تنگی ہے، میرے رزق میں اضافہ ہو جائے، میرے رزق میں کشادگی ہو جائے، میں کون سی دعا پڑھوں؟ فرمایا استغفار پڑھو۔ ایک اور شخص آیا، اس نے کہا میرے مال مویشی میں برکت نہیں پڑ رہی، میرے مال مویشی جو ہیں وہ کم ہوتے جا رہے ہیں، دودھ نہیں دے رہے، فصل جو ہے وہ کم ہو رہی ہے، مجھے بتائیے میں کون سے اذکار کروں؟ فرمایا استغفار پڑھو۔ آپ نے ان لوگوں کو، یہ مختلف جو لوگ آئے مختلف سوال لے کے، آپ نے یہ ایک ہی جواب دیا کہ استغفار پڑھو۔ ایک ساتھی جو پاس بیٹھے ہوئے تھے کہا حضرت آپ نے مختلف لوگوں نے جو سوال رکھے تھے، آپ نے ان سب کو یہ بات بتائی ہے کہ استغفار پڑھو۔ تب انہوں نے قرآن کی اس آیت کو تلاوت کیا۔ یہ آیت کون سی ہے دیکھ لیجیے، سورہ نوح کی آیت ہے، تو آیت نمبر ہے 10 سے 12 تک سورہ نوح کی۔ فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا۔ یہ کہہ لیجیے یہ دعا انہوں نے یہ قرآن کی آیت کو تلاوت کیا۔ اور قرآن کی آیت کیا کہہ رہی ہے؟ اس کا ترجمہ آپ کو بتانے والا ہے۔ ہر قسم کی تنگی آ جائے، جیسا کہ یہ معاملات آپ کو بتائے گئے ہیں، چاہے مال کی، چاہے اولاد کی، چاہے نعمتوں کی، چاہے رزق کی، اگر تنگی اور تکلیف اور کمی ہو تو استغفار کیجئے۔ یہ قرآن کی آیات ہیں، اور قرآن کی آیت کے ساتھ کہہ لیجئے اس کا درس دیا جا رہا ہے۔ استغفار جو ہے وہ آپ کے گناہ تو معاف کرے گا ہی، آپ کے رزق کے بھی اضافے ہو جاتے ہیں۔ قرآن کی آیت کا ترجمہ سورہ نوح کی آیت ہے، فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ، پس کہہ دیجئے ان سے، حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا کہ استغفروا ربکم، اپنے رب سے مغفرت طلب کرو، استغفار کرو، انہو کان غفارا، بے شک میرا پروردگار معاف کرنے والا ہے، گناہوں کو بخشنے والا ہے۔ بعض دفعہ گناہوں کی وجہ سے بھی رزق کو روک دیا جاتا ہے، تو یہ کہہ لیجئے کہ اپنے استغفار جب آپ بڑھا دیں گے تو اللہ رب العزت گناہ مٹا دے گا۔ جب گناہ معاف ہو جائیں گے، گناہ مٹتے جائیں گے، تو رزق کی بارشیں آپ کے اوپر ہونے لگ جائیں گی۔ تو یہ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا کہ اللہ رب العزت سے گناہوں کی بخشش مانگو، بلا شبہ تمہارا رب بخشنے والا، معاف کرنے والا ہے۔ یرسل السماء علیکم مدرارا، وہ تمہارے اوپر آسمان سے بارشیں برسا دے گا، وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ، اور تمہیں مال اور بیٹوں کے ذریعے سے مدد کرے گا، تمہارے مال میں بھی برکت ہو جائے گی، اولاد میں بھی برکت ہو جائے گی۔ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا، اور تمہارے لیے باغات پیدا کر دے گا، اور تمہارے لیے نہریں جاری کر دے گا۔ یہ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا کہ یہ دعا جو ہے استغفار کیا کرو، اپنے رب سے گناہوں کی مغفرت طلب کیا کرو، اور اپنے گناہوں کی معافی مانگا کرو۔ اور یہ کہہ لیجیے کہ یہ آپ کو بھی سکھائی گئی۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ نے بھی آنے والے، سوال کرنے والے، جو آپ سے پوچھنے والے لوگ آئے تھے، ان کو اس آیت کے مطابق استغفار کرنے کا حکم دیا کہ اپنا استغفار بڑھا دیجیے۔ تو صبح شام کے اذکار میں تو آپ استغفار کرتے ہی کرتے ہو۔ آپ یہ بھی جانتے ہو کہ آقا کریم کے بارے میں آپ کو حدیث مبارکہ میں ملتا ہے کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دن میں 70 بار استغفار کیا کرتے تھے، اور ایک اور روایت کے مطابق ہر روز دن میں 100 بار استغفار کیا کرتے تھے۔ تو ایک تو آپ کہہ لیجئے کہ اگر 100 بار دن میں استغفار کرتے ہیں تو سنت رسول کو بھی اپنا لیتے ہیں، آقا کریم کی سنت بھی آپ کی زندگی میں آ جاتی ہے، اور دوسرے آپ کے لیے رزق کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، دوسرے آپ کے اوپر رحمتوں کی بارشیں ہونے لگ جاتی ہیں۔
تو इस्तग़फ़ार जो है ये बिल्कुल आसान, बाज़ दफ़ा हम ढूँढ रहे होते हैं मुख्तलिफ़ दुआएँ बताइए इस्तग़फ़ार की, तो आप आसान सी बात अस्तग़फ़िरुल्लाह, आप सिर्फ़ अगर यही लफ्ज़ अपनी ज़ुबान से जारी रखते हैं, सिर्फ़ करना क्या है आपने, बड़ी लंबी दुआएँ पढ़ने की बजाय इसी एक हरफ़ में इख़लास और मोहब्बत डाल दीजिए और अपनी कल्ब की गहराइयों से इस लफ्ज़ को निकाला कीजिए। अपने दिल की गहराई से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से गुनाहों की माफ़ी माँगिए। शर्मिंदगी, आजिज़ी और इनकिसारी के साथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से गुनाह के ऊपर कह लीजिए, इस्तग़फ़ार कीजिए, माफ़ी तलब कीजिए। वो लंबी आयत पढ़ने से एक लफ्ज़ पढ़ना और कल्ब की गहराई से पढ़ना ये ज़्यादा बेहतर है। इसलिए अस्तग़फ़िरुल्लाह अपनी ज़ुबानों से निकाल दीजिए। जब भी ये अल्फ़ाज़ सुनते हैं तो खामोश न रहा कीजिए, मेरा साथ दीजिए। अस्तग़फ़िरुल्लाह दुआओं में याद रखिए। अभी एक वक़्फ़े के बाद वापस आपकी खिदमत में हाज़िर होते हैं, कहीं मत जाइएगा, अभी बात जारी है। मिलते हैं एक छोटे से वक़्फ़े के बाद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम बैक। टेलीफ़ोन कॉल्स ओपन हैं, जो बात करना चाहें वो कर सकते हैं। आज हम दुआएँ सीख रहे हैं कुशादगी रिज़्क के लिए। रिज़्क में कुशादगी की दुआएँ सीखने की कोशिश कर रहे हैं और दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे हर खैर के रिज़्क में बरकतें डाल दे और उसमें इज़ाफ़े फ़रमा दे। दुआ कर सीखने की बात हो रही है। एक दुआ जो है जब हमारी उम्र जो है उसका जवानियाँ ढल जाती हैं, ताकतें कम हो जाती हैं, तो एक ख़ास वक़्त होता है जब हमारे लिए रिज़्क में अल्लाह इज़ाफ़े फ़रमा दे। तो ढलती उम्र की एक ख़ास दुआ होती है जो रिज़्क में इज़ाफ़े के लिए होती है। इसलिए कि जब आप में ताकत इख्तियार होता है तब बात और होती है, जब आपका कंट्रोल होता है और बात होती है। जब रिज़्क आपकी ताकत कम हो जाए और औलादों के हाथ में चला जाए, दूसरों के मामलात के ऊपर आप डिपेंडिंग हो जाओ, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करनी है कि अल्लाह पाक मेरे उस कमज़ोरी के वक़्त में भी, मेरे उस बुढ़ापे के वक़्त में भी और मेरी उम्र की कह लीजिए जो कमी है उस दौर में भी अल्लाह पाक मेरे रिज़्क में इज़ाफ़े फरमा दे। तो इस दुआ को भी अपनी ज़ुबानों से जारी कीजिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हर उम्र के हिस्से में हमारे लिए रिज़्क में कमी ना करे, हमारे लिए नेमतों में कमी ना करे। तो हदीस मुबारका की एक दुआ आपको मिलती होती है, अल्लाहुम्मा इजअल औसअ रिज़्किका अलैया इंद किबर सिन्नी वन्किताई उमूरी। हदीस मुबारका की दुआ है, अल्लाहुम्मा इजअल औसअ रिज़्किका, ऐ अल्लाह बना मेरे लिए औसअ रिज़्किका, मेरे रिज़्क में वुसअतें डाल दे, मेरे लिए रिज़्क को कुशादा कर दे, अलैया मेरे ऊपर अपना रिज़्क कुशादा कर दे, इंद किबर सिन्नी, ऐ अल्लाह मेरे रिज़्क को उस वक़्त भी कुशादा रखना जब मैं कमज़ोरी और बुढ़ापे की उम्र में पहुँच जाऊँ, वन्किताई उमरी, और मैं कमज़ोर हो जाऊँ और उम्र ख़त्म होने वाली हो तब भी मेरे लिए रिज़्क में इज़ाफ़े फ़रमा देना, मेरा रिज़्क कुशादा रखना। वही बात जो हम कर रहे थे कि रिज़्क सिर्फ़ और सिर्फ़ माल नहीं होता, सिर्फ़ और सिर्फ़ खाना-पीना नहीं होता, मोहब्बतें भी रिज़्क होती हैं। आपके साथ किए गए ताल्लुकात मोहब्बत के रिश्ते वो भी रिज़्क होता है। तो आपके लिए ये सारे रिज़्क अल्लाह मेरी उम्र जब ज़्यादा होती जाए या उम्र कमज़ोर होती जाए, तो मेरे रिज़्क में कमी ना करना, औलादों का, उनकी चाहतों का, उनकी मोहब्बतों का, अल्लाह ईमान का, क़ल्बी इत्मीनान का, अल्लाह जो तेरा दीन है उसका, तेरे दीन से मोहब्बतों का, अल्लाह ये जो हाफ़िज़ा है उसका, ये सारी चीज़ें जो हैं उनको दुआओं में हमने याद रखना है। एक कॉलर मौजूद है, बात करने के बाद बात को जारी रखते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत ही अच्छे टॉपिक लेकर आती हैं, अल्लाह ताला आपको जज़ा दे। एक तरफ मैं ऐड आप करना चाहती हूँ कुछ कि जो हकूक़ होते हैं वालिदैन के, बहन-भाइयों के, हमसायों के, और इसके ऊपर थोड़ा रोशनी डाल दें कि
वो अगर हम ईमानदारी से अदा करते हैं तो उसके ऊपर उसके से भी बहुत ज़्यादा रिस्क में कुशादगी आती है। बिल्कुल, मैं अभी इंशाल्लाह, बहुत अच्छी याद दहानी आपने करवाई है, मैं अभी बता देती हूँ इंशाल्लाह। ये जो कह लीजिए जो रहम के रिश्ते हैं, उनके जोड़ने से और उन रिश्तों को कायम रखने से तो वाकई ही में आपके रिस्क में कुशादगी आती है, बरकतें आती हैं। सिला रहमी करने से माल और उम्र में इजाफा होता है, ये फरमाने रसूल है। तो सिला रहमी से उम्र और माल में इजाफे होना, सदका माल और उम्र में इजाफे करता है। ये तो बहुत ही खूबसूरत से मामलात होते हैं कि ये याद रखने वाले होते हैं। एक बात और मैं बड़ी याद आ गई है, याद दहानी के लिए होती है कि आका करीम का कोई खुतबा ऐसा नहीं जिसमें ये दो चीजें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शामिल किया करते थे कि जिसमें अमानतदारी नहीं उसमें ईमान नहीं, जिसमें दयानतदारी नहीं उसमें दीन नहीं। तो अमानतदारी और दयानतदारी जो है, ये मामलात सिर्फ बोलने के नहीं है, ये आपकी जिंदगी के असलूब होते हैं। दीन दयानतदारियां ये लेन देन के मामलात होते हैं, तो उनमें दयानतदारी रखना और अमानतदारी ईमान की बात है। अल्लाह और अल्लाह के हबीब आपके लिए जो तालीम लेके आए हैं उसके मुताबिक अपने ताल्लुकात और अपने रिश्तों को कायम रखना, ये कह लीजिए कि ये हमारे लिए ईमान और दीन की बात होती है। तो जो सिला रहमी है, रिश्तों को जोड़ना, रिश्तों को दरगुजर करना और कह लीजिए एक दूसरे से मोहब्बतें करना, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ये तो है ही रिस्क और उम्र में इजाफे के लिए। अल्लाह करीम हमें तौफीक दे कि हम अपनी इस्लाह करते रहें और अपनी बेहतरी के लिए जो जो फरमान हमें मिलते हैं और जो जो असलूब मिलते हैं हम उनको जिंदगी का हिस्सा बनाते रहें और अपनी इस्लाह करते रहें। अल्लाह हमें उन लोगों में शामिल रखे जो अपने आप को देख के और अपने अंदर से बुराइयों का खात्मा करते और नेकियों की तरफ कदम उठाते जाते हैं इंशाअल्लाह। बात हम कर रहे थे कुशादगी रिज़्क की दुआओं के बारे में। एक दुआ पहले भी हम बात करते होते हैं और नमाज में पढ़ने की भी बात होती है कि जब आप अत्तहियात बैठते हैं तो अत्तहियात जब मुकम्मल कर लेते हैं तो फिर कुछ दुआएं हैं उनका इजाफा किया कीजिए, कुछ दुआएं जो हैं वो पढ़ा कीजिए। और वैसे भी सुबह शाम के अज़कार में भी ये दुआएं जो होती हैं उनको आप याद रखा कीजिए और उनको पढ़ना। और ये हदीस मुबारक की दुआ आपको मिलती होती है, सुनन इब्ने माजा की एक रवायत मिलती है और ये हदीस मुबारक की दुआ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाई। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफिआ व रिज़्कन तय्यिबा व अमलन मुतकब्बला। ए अल्लाह, बेशक हम तुझसे सवाल करते हैं, किस चीज का? इल्मन नाफिआ। ए अल्लाह, नफा देने वाली इल्म का सवाल करते हैं। ए अल्लाह, हमें ऐसा इल्म देना जो नफा देने वाला हो। नकारा इल्म हमारे जहनों में ना जाए, नकारा इल्म हमारे दिलों में ना जाए, नकारा इल्म हमारी जुबानों से ना जारी हो। अल्लाह, जिसमें मेरा भी नफा हो, जिसमें उम्मत का भी नफा हो, जिसमें इंसानियत का भी नफा हो। अल्लाह, ऐसा इल्म देना जो नफा देने वाला हो, जो दुनिया में भी मुफीद हो, जो आखिरत में भी मुफीद हो। अल्लाह, जिसके जरिए से हमारे लिए फायदा हो, ऐसा इल्म देना, उसका सवाल करते हैं। उसके बाद अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफिआ व रिज़्कन तय्यिबा। ए अल्लाह, हम तुझसे पाकीज़ा रिज़्क का सवाल करते हैं, पाकीज़ा रिज़्क मांगते हैं, तय्यिब रिज़्क की बात करते हैं। ए अल्लाह, हमें पाकीज़ा रिज़्क देना, तय्यिब रिज़्क देना। पाकीज़ा रिज़्क, हलाल रिज़्क, जो तुझे पसंद हो ऐसा रिज़्क मिले, ऐसा रिज़्क ना मिले कि जो तुझे पसंद नहीं और जो हलाल नहीं। ए अल्लाह, हम पाकीज़ा रिज़्क का सवाल करते हैं। व अमलन मुतकब्बला, बड़ी प्यारी सी मुझे बात लगती होती है। ए अल्लाह, हम सवाल करते हैं कि हमें ऐसे अमल दे जिनको तू कबूल फरमा ले। अल्लाह, कबूलियत के इल्म अमल देना। अल्लाह, ऐसा अमल देना जो तेरी बारगाह में मकबूल हो। ऐसा अमल ना देना जो तुझे पसंद ना हो। हमें ऐसे अमल से बचाना जो तेरा नापसंदीदा हो। तो ये इतनी खूबसूरत सी दुआ मुझे लगती होती है और बड़ी मोहब्बतों के साथ, यानी जितनी भी आप इखलास के साथ दुआ मांगोगे उतना ही दुआ के कबूल होने का मामला जो है आपके लिए आसान होता जाता है।
اخلاص سے دعا مانگنا یعنی اس طریقے سے صرف الفاظ زبان کی نوک سے نہ نکلیں، آپ کے جذبے محبتیں چاہتے ہیں اور اپنے رب کے اوپر توکل ساتھ شامل ہو، میرا رب سننے والا اور عطا کرنے والا ہے، اور میں سچے دل سے اپنے رب سے مانگ رہا ہوں یہ چیزیں مجھے چاہیے، ان چیزوں کے لیے میں اپنے رب کی بارگاہ میں اپنی جھولی پھیلا کے بیٹھا ہوں۔ تو یہ اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا، یہ دعا جو ہے یہ آپ کے لیے اتنی خوبصورت کہ آپ کے لیے رزق میں خوشحالی کی دعا آ رہی۔ اب اور آج یہ دیکھ لیجئے، بڑی خوبصورت سی دعا ہے، تو یہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سکھائی، یہ صحیح جامعہ صغیر میں لکھی ہوئی آتی ہے، حدیث مبارکہ کی دعا ملتی ہے رزق میں برکت کے لیے، کہ دعا مانگا کیجئے اللہم اغفر لی ذنبی، اے اللہ مجھے میرے گناہوں کے اوپر معافی دے دے، اے اللہ میں گناہوں کے اوپر استغفار کرتا ہوں، ان گناہوں کے اوپر بخشش طلب کرتا ہوں، اے اللہ گناہوں کی بخشش کی دعا مانگتے ہیں، یعنی اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری، اے اللہ میرے گھر میں وسعتیں دے دے، وسعتیں پیدا کر دے، دلوں کے اندر وسعتیں ہوں، آپ کے ہاتھوں میں وسعتیں ہوں، یعنی دل جو ہے وہ معاف کرنے والے ہوں اور ہاتھ دینے والے ہوں تو رزق میں اضافے ہوتے ہیں۔ قرآن کی آیت کے مطابق آپ پڑھتے ہوتے ہو کہ اللہ کا قرآن کہتا ہے میں شکر کرنے والوں کو زیادہ دیتا ہوں، میں خرچ کرنے والوں کے لیے زیادہ دیتا ہوں، یعنی جو اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں اللہ رب العزت ان کے رزق میں اضافے فرما دیتا ہے۔ تو یہ کہہ لیں کہ دعا ہے وہ وسع لی فی داری، اللہ میرے گھر میں وسعتیں پیدا کر دے، وہاں سے رزق تقسیم ہو، وہاں سے محبتیں تقسیم ہوں، وہاں سے اخلاص تقسیم ہوں، وہاں سے چاہتیں تقسیم ہوں، وہاں سے زبانوں سے نرمیاں تقسیم ہوں، لوگوں کو کھانے دیے جائیں، لوگوں کو روح کی غذا دی جائے، لوگوں کے پیٹ کی غذا دی جائے، بیماروں کے لیے دعائیں اور دوائیں دونوں کی تقسیم ہو، اللہ میرے گھر میں وسعتیں ڈال دے۔ اس کے بعد وبارک لی فی رزقی، اے اللہ میرے رزق میں برکتیں ڈال دے، اور برکتوں کی بات اور ہوتی ہے، ایک روٹی میں بھی برکتیں پڑ جائیں تو نسل پوری کا جو پیٹ بھرتا ہے وہ ایسی غذا سے بھرتا ہے جس کے ذریعے سے نیکی کے حصول اور نیکی کے اسلوب جاری ہوتے ہیں۔ تو یہ اللہ رب العزت سے دعا وبارک لی فی رزقی، اے اللہ میرے لیے رزق میں برکتیں ڈال دینا، اللہ جو بھی تو رزق دے، مال کا رزق ہو، صحت کا رزق ہو، اولاد کا رزق ہو، تعلقات کا رزق ہو، اللہ اس کو بابرکت بنانا، اللہ برکتوں والا کرنا، اللہ اپنی راہ میں خرچ کرنے کی توفیق دینا، اللہ گھروں میں وسعتیں ڈال دینا، اللہ دلوں میں وسعتیں ڈال دینا، اللہ کشادہ دسترخوان کر دینا، اللہ کشادہ گھروں کے صحنوں کو کر دینا، یہ سارے رشتوں کو سمیٹنے والے، سمونے والے ہوں، ان کو رزق دینے والے، ان کو محبتیں تقسیم کرنے والے ہوں۔ یقین جانیے یہ جو اسلوب ہیں آپ کے رزق میں کشادگی کا سبب بنتے ہیں، آپ کے رزق میں اضافے کے اسباب ہوتے ہیں۔ تو یہ جو دعائیں آقا کریم نے آپ کو سکھائیں، ان دعاؤں کو جو ہے آپ ہر وقت اپنی زبان سے جاری کیجیے۔ ایک اور دعا ہے اس کو لے کے آتے ہیں، رزق میں برکت کی دعا کرنا کہ اللہ جو تو نے رزق دیا ہے اس کو برکت اس میں ڈال دینا اور برکتوں کے اضافے کر دینا، بابرکت بنا دینا۔ اللہم بارک لنا فیہ وارزقنا خیرا منہ، اے اللہ اس میں برکتیں ڈال دینا ہمارے لیے اور ہمارے رزق میں اپنی طرف سے خیر ڈال دینا، بھلائیاں ڈال دینا، یہ اللہ رب العزت کی طرف سے اس میں اضافے اترتے ہیں۔ آپ نے قرآن کی آیت پڑھی تھی، قرآن کی آیت میں آتا ہے، اللہ کا قرآن کہتا ہے کہ میں شکر کرنے والوں کو زیادہ دیتا ہوں، جو اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں اللہ رب العزت ان کے لیے رزق میں اضافے فرما دیتے ہیں، ہر قسم کے رزق میں اضافے فرما دیے جاتے ہیں جو اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ اب کہہ لیں کہ اپنی زبانوں کو شکرانے سے لبریز کر لینا۔ ایک اور بات ذہن میں رکھ لیجیے، شکرانہ جو ہوتا ہے
جب آپ کے اندر پریکٹیکل شکر آتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے، آپ کے دسترخوان بھی وسیع ہوتے ہیں، آپ کے گھروں میں اور دلوں میں بھی کشادگی آتی ہے، آپ کے رزق میں بھی کشادگی آتی ہے، آپ لوگوں کو تقسیم کرنے والے بن جاتے ہیں، آپ چیزیں تقسیم کرنے والے بن جاتے ہیں، اور زیادہ سے زیادہ آپ کے ہاتھوں سے کہہ لیجیے دوسرے لوگ سیراب بھی ہوتے ہیں، اور کہہ لیں کہ ان کو تو عام بھی آپ کے ہاتھوں سے زیادہ جاتا ہے۔ آپ کے کھانے میں، آپ کے دسترخوان میں زیادہ لوگ شامل ہوتے ہیں، زیادہ لوگ آپ کی کمائیوں سے پیٹ بھرنے لگ جاتے ہیں، یہ آپ کا عملی شکرانہ ہوتا ہے۔ اور جب ہمارے عملی شکرانے بڑھ جاتے ہیں تو یقین جانیے آپ کی وجہ سے کئی لوگوں کے چولہے جلنے لگ جاتے ہیں، کئی لوگوں کے ورچی خانے جو ہیں وہ آباد ہو جاتے ہیں، کئی لوگوں کے علاج جو ہیں ان میں آسانیاں ہو جاتی ہیں جب آپ پریکٹیکل شکرانے میں آ جاتے ہیں۔ تو یہ اللہ رب العزت نے جو آپ کو طریقے سکھائے ہیں، یقین جانیے جن کنووں سے لوگ اور جانور سیراب ہوتے رہے وہ کنویں جاری رہتے ہیں، وہ کبھی خشک نہیں ہوتے۔ جو کنویں جن سے لوگ اور جانور اور زمینیں سیراب ہونا چھوڑ دیتی ہیں وہ کنویں خشک ہو جاتے ہیں۔ اللہ سے دعا کرنی ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں ایسا کنواں بنائے جن سے لوگ اور زمینیں اور جاندار سیراب ہوتے رہیں، ہم خشک کنویں نہ بنے جو خشک ہو جائیں، اس طریقے سے جب ان سے لوگ سیراب ہونا چھوڑ دیں تو وہ خشک ہو جائیں۔ اللہ رب العزت ہمیں ان میں شامل نہ کرے۔ تو یہ کہہ لیجیے کہ اپنے ہاتھوں کو بھی، اپنی زبانوں کو بھی، اگر ہاتھ سے نہیں دے سکتے تو زبانوں سے تو اصلاحی معاملات اور اصلاح کے اور دلوں پہ مرہم رکھنے کے کام تو کر سکتے ہو، زبان سے تو کسی کو خوشی اور سکون اور اطمینان دے سکتے ہو، کسی کو معاف کر کے اللہ کی رضا اکٹھی کر سکتے ہو، کسی کے ساتھ محبت کے جملے بول کے تو کسی کے دل کو نرم کر سکتے ہو۔ تو اس لیے اس کنویں کو کبھی بھی خشک نہ ہونے دینا۔ اپنے پیمانوں میں برکت کی دعا کرنا، آپ کے دینے کے پیمانے، آپ کے لینے کے پیمانے، ان میں برکت کی دعا کرنا، اس دعا کو بھی حدیث مبارکہ میں آپ کو ملتی ہوتی ہے، آپ کو دعا ملتی ہے، دیکھ لیجیے صحیح مسلم کی ایک روایت ہے، آقا کریم نے یہ دعا سکھائی، اللہم بارک لنا فی ساعنا و مدنا واجعل مع البرکہ۔ بڑی پیاری سی یہ دعا ہے، اللہم بارک لنا، اے میرے پروردگار میرے لیے برکتیں ڈال دے، فی ساعنا و مدنا، یہ کہہ لیجیے سا اور مد یہ پیمانے ہوتے ہیں، ان کا نام تھا، یہ حدیث میں بھی بتایا جاتا ہے یہ نام، اور پہلے جب آپ قرآن و سنت کو پڑھتے ہو تو وہاں پہ بھی سا اور مد بتایا جاتا ہے۔ یہ سا غلہ ناپنے کا پیمانہ ہوتا تھا، مد بھی کہہ لیجیے چیزوں کو ناپنے کے پیمانے کہلائے جاتے تھے، یہ ان کے نام تھے۔ تو یہ غلہ ناپنے کا پیمانہ ہو یا چیزوں کو ناپنے کا پیمانہ ہو، اس میں کمی نہ آئے، یہ کہہ لیں کہ ان میں انصاف رہے، جسٹس رہے، اس لیے کہ آخری صورتیں قرآن کی جب آپ پڑھتے ہوتے ہو تو وہ جو قومیں ہلاک ہوئی ہیں، جو حضرت شعیب، حضرت صالح علیہ السلام کی قوم کے ہلاک ہونے کا معاملہ آیا ہے، وہ ناپ تول میں کمی کیا کرتے تھے۔ تو قرآن کی کہہ لیجیے آپ کو صورتیں بھی ملتی ہوتی ہیں جہاں پہ منع کیا گیا کہ ناپ تول میں کمی نہ کرنا، یہ ہلاکت ہے۔ تو اس لیے یہ دعا جو ہم مانگتے ہوتے ہیں، اے اللہ ہمارے ناپ تول میں کمی نہ ہو، اللہ ہمارے ناپ تول میں برکتیں ڈال دے، ہمارے پیمانے ہی ببرکت کر دے۔ اور آپ دیکھتے ہوتے ہو کہ کئی لوگ، کئی بزرگان دین کہتے ہوتے ہیں کہ آپ اگر، بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کے جو درجن ہوتی ہے وہ 12 کی نہیں 13 کی ہوتی ہے، اللہ رب العزت ان کے لیے برکتوں کے دروازے کھول دیتا ہے، یعنی وہ کم نہیں ناپتے اور تولتے، انہوں نے اپنی ناپ اور تول کو ہی تھوڑا سا زیادہ کر دیا ہوا ہے، تھوڑا سا زیادہ رکھا ہوا ہے۔ تو یہ کہہ لیجئے کہ اللہ رب العزت نے یہ جو دعائیں آپ کو سکھائی ہیں، اگر ہم کوئی اخلاص سے دعائیں مانگتے ہیں تو اس کا مقصد یہ ہوتا ہے، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہمارے پریکٹیکل میں وہ چیزیں شامل ہو جائیں۔ جب ہم دعا مانگتے ہیں اور پھر ہماری وہ جو اسلوب ہیں وہ ہماری نگاہ میں جب رہتے ہیں، تو جب ہم ان چیزوں میں شامل ہوتے ہیں تو پھر وہ یاد دہانی بن کے آ جاتی ہیں، اور پھر ہمارے ہاتھ میں بھی وسعت آ جاتی ہے اور ہمارے قلب میں بھی کشادگی ہو جاتی ہے، اور ہم اچھے طریقے سے کہہ لیجیے اس کو دیکھتے ہیں۔ تو یہ دعا اتنی خوبصورت سی کہ اللہم بارک لی
बारिक लना फी साइना व मुद्दना, ए अल्लाह हमारे पैमानों में बरकतें डाल दे, हमारे सा और मुद्द जो है उन पैमानों को ही उसमें इजाफे फरमा दे। वजअल मअल बरका बरकती बरकतैन, ए अल्लाह इनमें दुगनी बरकतें डाल। अब ये कह लें कि बाज़ औक़ात आपको कुछ लोग मिलते हैं जो नाप-तोल में कमी नहीं करते, वो इजाफा ही करते हैं, लेकिन अल्लाह ने उनकी इज्जतों में बरकत, उनके माल में बरकत, उनके ताल्लुकात में बरकतें, उनके कह लीजिए असलूब में बरकतें डाली हुई हैं, कुशादा किया हुआ। वो दुआएं मांग रहे हैं, अल्लाह दुगनी बरकतें डाल दे, बरकतैन, अल्लाह दो गुना बरकतें, दो दो बरकतें डाल दे अल्लाह, देने में बरकतें, लेने में बरकतें, नापने में बरकतें, दुआओं में बरकतें। तो ये इतनी खूबसूरत सी दुआएं होती हैं जो हमें जिंदगी में चाहिए होती। आप यकीन माने, ये जो दुआ का ताल्लुक है इस बंदे का अपने रब के साथ, ये एक रिलेशन है। दुआ एक ताल्लुक है, एक रिलेशन है कि हम अपने रब से मांग रहे। ये बंदा है, ये मखलूक है, अपने खालिक से जुड़ी हुई है। किस चीज के जरिए से? दुआओं के जरिए से जुड़ी हुई है। और ये जो दुआ आपने कह लीजिए, नमाज भी जो आप पढ़ते होते हैं, तो नमाज भी पूरी की पूरी दुआ है। सूरह फातिहा ही देख लीजिए, आप दुआएं मांग रहे हैं, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दॉलीन आमीन। आप दुआएं मांग रहे हैं, अल्लाह हमें सीधे रास्ते की हिदायत दे दे, अल्लाह हमें इनाम याफ्ता लोगों के रास्ते पे चला, अल्लाह हमें उन लोगों के रास्ते पे न चलाना जिनसे तू नाराज हुआ, जो जो तेरे गजब के मुस्तहिक हुए, जो रास्ता भटक गए, अल्लाह उन रास्तों पे ना चला। आप दुआएं मांग रहे हैं ये, आप रब्बी जअलनी मुकीमस्सलाती व मिन ज़ुर्रियती, अल्लाह मुझे भी नमाज का पाबंद बना, अल्लाह मेरी औलाद को भी नमाज का पाबंद बना। अल्लाह जो दुनिया से रुखसत हो गए हैं, अल्लाह जो हमारे बड़े हैं, आबा हैं, जो नेकोकार हैं, अल्लाह उनकी कब्रों पे रहमत नाज़िल फरमा, अल्लाह मेरे माँ बाप की मग़फ़िरत फरमा, अल्लाह यौम हिसाब ईमान वालों को बख्श दे। ये दुआएं हैं आपकी। तो दुआ आपका आपके रब के साथ ताल्लुक है। इस ताल्लुक को हर वक्त बहाल रखिए। इस ताल्लुक को कह लीजिए, जब ताल्लुकात आपके कमजोर पड़ जाते हैं, वो कब पड़ते हैं? जब आप दुआएं मांगने छोड़ देते हो, जब आप वो ताल्लुक जो है उसको कायम नहीं करते, याद नहीं रखते और दुआ मांगने कम कर देते। चलते फिरते अपने रब से दुआएं मांगा कीजिए। अल्लाह रब्बुल इज्जत को पसंद है। कायनात में आपका रब ही तो है जो मांगने वालों को पसंद करता है, जिसको मांगने वाले महबूब हैं, जो मांगने वालों की झोलियां भर देता है। बाकी तो कह लीजिए किसी के पास आप हाजतें लेके जाएं, एक दफा हुई, दो दफा हुई, चार दफा हुई, अगली दफा तो कह लीजिए कि वही एक दर है अल्लाह रब्बुल इज्जत का, जहां पे मांगने वालों की झोलियां भर दी जाती हैं और मांगने वालों के दर्जात बुलंद हो जाते हैं और मांगने वालों को इज्जतें मिलती हैं। वो कह लीजिए कि इसके अलावा तो हमारे लिए ये जो मांगने वाले मामलात होते हैं वो बड़ा ही पस्त कर देते हैं और बड़ा ही डाउन कर देते हैं। तो ये दुआएं जो है ये अपने रब से मांगते रहिए, रिज़्क़ की कुशादगी की दुआएं अपने रब से करते रहिए। और कह लीजिए कि जमीन से जो निकलने वाले फल हैं, जिनकी फसलें होती हैं या जिन्होंने घर में किचन गार्डन बनाए हुए हैं, वो उस फल को निकलने के लिए भी अपने रब से दुआ मांगा करें। कौन सी दुआएं हैं? अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़ना मिन समरातिल अर्द, ए अल्लाह जमीन से निकलने वाले फलों में इजाफे फरमा दे। ये कह लीजिए हमारे जो किसान भाई बहन हैं, जो ये जमीनों के अंदर फसलें उगाने वाले, ये इतनी खूबसूरत सी दुआ मसनद अहमद की दुआ, अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़ना मिन समरातिल अर्ज़ व बारिक लना फी मुद्दिना व साइना, ए अल्लाह इसमें बरकतें डाल और हमारे पैमानों में बरकतें डाल दे। ए अल्लाह हमारे लिए इस जमीन से ऐसे फल निकाल, हमारे लिए रिज्क के इजाफे फरमा और हमारे लिए बरकतों वाला रिज्क जो है उसको जारी कर दे। अल्लाह उसके लिए इजाफे फरमा दे। तो ये इतना खूबसूरत सा मामला आपके लिए कि जमीन से निकलने वाले फलों की के लिए अल्लाह से दुआ मांगना। तो सिर्फ आप जहन में ये रखिए कि आप ये क्या कर रहे हैं। आपने अपने रिलेशन, आप दुनिया में अगर आपका ताल्लुक किसी से है, तो अगर आप अपने राब्ते बहाल नहीं रखते हैं तो राब्ते मुनक़ता हो जाते हैं। तो कहीं ऐसा ना हो कि रब के साथ हमारे ताल्लुकात जो हैं वो ढीले पड़ जाएं, नहीं तो वही कह लीजिए कोई ठिकाना नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज्जत का दामन हाथ में पकड़ के रखिए और उस कह लीजिए उसी
کے در پہ کھڑے رہیے اور اسی در کے محتاج رہیے اور اسی سے مانگتے رہیے، وہاں سے ہی آپ کو خزانے ملتے ہیں اور وہاں سے ہی آپ کے لیے کہہ لیجیے رزق میں اضافے ہوتے ہیں۔ بڑی خوبصورت سی دعائیں آپ کو ملتی ہوتی ہیں، حدیث مبارکہ کی دعا آتی ہوتی ہے، اللہ سے اللہ کا فضل مانگنا، فضل کی، رزق کی اور کہہ لیجیے برکت کی دعا کرنا، بڑی خوبصورت سی دعا ہے۔ اور یہ کہہ لیجیے یہ بھی آپ کو بڑے معاملات جو ہیں حدیث مبارکہ سے آپ کو ملتے ہوتے ہیں۔ اللہم لک الحمد کلہ، اے اللہ ہم تیری تعریفیں بیان کرتے ہیں اور ساری کی ساری تعریف ہی تیرے لیے ہے، ساری تعریفیں ہی تیری ہیں، کلہ ساری کی ساری تیری ہی تسبیح ہے۔ اللہم لک بظالما بسطتا، اے اللہ رزق کی تنگی بھی تیرے فیصلوں سے اور رزق کی کشادگی بھی تیرے ہاتھ میں، اے اللہ تو ہی کشادگیاں کرتا ہے اور تو ہی تنگ دستیاں کرتا ہے۔ ولا مقرب لما باعت ولا مباعد لما قربت ولا مؤتی لما منعت ولا مانع لما آتیت۔ بڑی خوبصورت سی بات ہوتی ہے کہ اے اللہ جس کو تو نزدیک کر دے وہ نزدیک ہو جاتا ہے اور اسے کوئی دور کرنے والا نہیں، اور جس سے تو روک دے وہ کوئی دینے والا نہیں، اور جسے تو دے دے اس کو کوئی روکنے والا نہیں۔ اے اللہ ہم پر اپنی برکات اور اپنی رحمتیں اور اپنے فضل اور اپنے رزق کو پھیلا دے۔ اللہم ابسط علینا من برکاتک، اے اللہ ہمارے اوپر برکتوں کے اضافے فرما، اپنی رحمتوں کے اضافے فرما، اپنے فضل کے اضافے فرما، ورزقک ہمارے لیے رزق کے اضافے فرما۔ اللہم انی اسألک النعیم المقیم، اے اللہ ہم تجھ سے ایسی نعمتیں مانگتے ہیں جو قائم رہنے والی ہوں، اے اللہ قائم رہنے والی نعمتوں کا سوال کرتے ہیں۔ یوم العیلۃ والامن یوم الحرب، اللہم آئذن بک من سوء ما آتیتنا وشر ما منعت منا۔ اتنی خوبصورت سی یہ دعا ہے، اے اللہ میں بے شک تجھ سے ایسی نعمتیں مانگتا ہوں جو ہمیشہ قائم رہیں اور نہ زائل ہوں، اے اللہ بے شک میں تجھ سے تنگی کے دن کی نعمت اور جنگ کے دن میں امن کا سوال کرتا ہوں۔ جب زندگی میں تنگیاں آ جائیں تو اے اللہ اپنی نعمتیں دے دینا، اللہ جب جنگ و جدل ہو تو امن دے دینا، اے اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں اس چیز کی برائی سے جو تو نے پیدا کی ہے، تو ہمیں جو عطا کی ہے، اے اللہ ہر اس چیز کے شر سے جو تو نے پیدا کیا ہے، اے اللہ اس شر سے ہمیں بچا لے، اے اللہ اس شر کو ہم سے روک لے۔ یہ ساری دعائیں کہہ لیجئے یہ ہمارے پاس اپنے رب کے ساتھ تعلقات بنانے کے لیے بہترین ذریعہ دعا ہے، بہترین اسلوب دعا ہے، بڑی خوبصورت سی دعا۔ لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے جو آقا کریم کو دیا گیا، اور یہ زمین والے اس خزانے سے مالا مال ہیں۔ جو اپنی زبان سے یہ کلمات نکالے شر اس سے دور رہتا ہے، اپنی زبان سے جاری رکھا کیجئے لا حول ولا قوت الا باللہ، شر دور رہے، فرشتوں کی سنگت میں رہیں۔ مجھے اور اسلام چینل اردو والوں کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر حاضر ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔